Big Friends Super Laya Super Soft Bakes. شہر میں گاؤں میں دھوپ میں چھاؤں میں گھر میں سفر میں اور دفتر میں سپر کا سافٹ بیکس ملا ہے دودھ کا تازہ مزہ ہے نرم ملائم اور میٹھا ہے سب سے آگے سب سے اوپر سپر سافٹ بیکس ایک ہے سپر دکھتا ہے بکتا ہے آتا ہے جاتا ہے چائے کا مزہ یہ اٹھاتا ہے اتنا جدا کہ سب کو یہ پاتا ہے ایک چائے دو سپر سافٹ بیکس لاتا ہے ہم ہیں تم ہیں اس کے مزے